السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی کیا حال ہے آپ کے؟ جی خیریت ہے. آپ سنائیں. الحمدللہ. آپ مولانا صاحب بول رہے ہیں ڈائریکٹ؟ جی جی ہاں جی ہاں جی. مجھے ایکچولی پوچھنا تھا وظیفہ اپنی وائف کے لیے. جی کہ اس کو سارا وقت چکر آتے رہتے ہیں, اس کو جو ہے سارا وقت جو ہے کافی عرصے سے اور کوئی علاج نہیں مل رہا, یہاں تک کہ ہم نے بہت سارے ٹیسٹ ویسٹ کرائے اور سب نارمل آ رہے ہیں, کوئی کہیں سے پتہ نہیں چل رہا. تو کچھ وظیفہ اگر بتا سکتے کہ اس کو ایسا لگتا ہے کہ بس وہ دو تین دن سے سوئی نہیں ہے, سارا وقت کوئی کام نہیں کر سکتی بلکہ اور سلو ڈاؤن ہوتے جا رہی ہے. جی جی. تو اس کے لیے یہ ہے کہ پہلے تو یہ ہے کہ سورہ فاتحہ کو, سورہ الحمد جو ہے اس کو پڑھیں 70 بار, پڑھ کر پانی کے اوپر دم کریں اور اس کو پلائیں. اچھا ٹھیک ہے, 70 بار پانی کے اوپر دم کر کے. ہاں تو انشاءاللہ اسے شفا ہوگی انشاءاللہ, کیونکہ یہ بہت عرصے سے چل رہا ہے تو یہ فوراً ہو جائے گی شفا. یقین تو ہے مجھے انشاءاللہ. انشاءاللہ یقین کے ساتھ پڑھیں تو انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے. انشاءاللہ بس اور کوئی وظیفہ یا یہی کافی ہے؟ اور یہ پڑھیں سلام القول من رب الرحیم, سلام القول من رب الرحیم. سورہ یاسین کی آیت نمبر 58 ہے, اس کو پڑھیں تو یہ اللہ تعالیٰ کا اسم بھی ہے, اس کو پڑھیں تو اللہ تعالیٰ جو غم ہے پریشانی ہے اسے اللہ تعالیٰ نجات دے گا اور جو حاجت ہے پوری ہوگی. اچھا چلیں بہت بہت شکریہ. ٹھیک ہے جی, جزاک اللہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.